والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجرين أول خلق الله خيار خلق الله حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو وأهله بزرگ دوستو حضرت شاہ وسیع اللہ رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلفاء میں سے ہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلفاء سے عجیب عجیب کام لیا ہے سبھی ہمارے ماشاء اللہ بزرگ ہیں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کے حضرت آخر میں شیخ العزیز حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ جلال آباد مولانا وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ شاہ عبد الرحیم رحمۃ اللہ علیہ اپنے اپنے زمانے میں سب کے سب بڑے زبردست اللہ کے ولی کامل اور انہی کی برکتیں آج تک چل رہی ہیں اللہ ہم سب کو انہی کی تعلیمات کے اوپر ان کی تعلیمات کیا ہیں وہی اللہ رسول کی تعلیم ہے صلی اللہ علیہ وسلم ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو حضرت شاہ وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا مضمون کل شروع ہوا تھا کہ انسان کے دو صفتیں ہیں اللہ نے انسان کے اندر دو قوتیں رکھی ہیں دو صفتیں ایک ملکوتی صفت بھی ہے اور بشری صفت بھی ہے بشریت انسان کے اوپر غالب ہے لیکن جب یہ انسان ترقی کرتا ہے کرتا ہے کرتا ہے کرتا ہے تو پھر یہ ملکوتی صفات اپنے اندر پیدا کرتے کرتے فرشتوں سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے اس لیے خاص جو بشر ہیں انبیاء علیہ السلام ان کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام یہ تمام کے تمام بشر ہیں لیکن بشریت کے اتنے اعلیٰ مقام پر ہیں کہ فرشتوں سے آگے ہیں فرشتوں سے ان کا مقام آگے ہے حالانکہ بشر ہیں لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کے اندر وہ کمالات وہ صفات ملکوتی اوصاف پیدا فرما دیے کہ جس کی برکت سے بشر ہونے کے باوجود وہ ملکوت اور فرشتوں سے آگے بڑھے ہوئے ہیں اب انسان ہم جیسے کمزور اپنے اندر جتنے ان صفات کو پیدا کریں گے اللہ کا تقرب حاصل ہوتا چلا جائے گا تو ملکوتی صفات انسان کے اندر ہیں فرشتے جو ہیں جیسے کل ذکر کیا گیا تھا ہر وقت اللہ کی تسبیح تحمید اللہ کی تکبیر اللہ کی حمد و ثناء کے اندر مشغول رہتے ہیں قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا فرشتوں کی صفت کو بیان کرتے ہیں یسبحون اللیل والنہار لا یفترون وہ رات دن اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور تھکتے نہیں ہیں لہذا انسان بھی جو بشر ہے
جب ذکر کرتا ہے تو ذکر کی برکت سے اس کے اندر ملکوتی صفت ملکیت پیدا ہوتی ہے اور ملکیت کے راستے سے وہ اللہ کا تقرب حاصل کرتا ہے, ذکر کے راستے سے وہ اللہ کے قریب ہوتا چلا جاتا ہے. لیکن انسان کے اندر بشریت غالب ہے. اب یہ انبیاء علیہ السلام کا کمال ہے, اور سب سے بڑھ کر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو سید البشر ہیں, آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بشر ہیں, مگر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ہم جیسے نہیں. محمد البشر لا کالبشر هو الیاقوت بین الحجر او کما قال. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی حقیقت تو اگرچہ بشریت ہے, بشر ہیں آپ, لیکن کبھی بھی کبھی بھی کبھی بھی ہمارا اور آپ کا گمان یہ نہ ہو کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم ہمارے جیسے بشر تھے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بشریت ایسی ہے جیسے یاقوت اور پتھر. یاقوت اور پتھر, یاقوت بھی حقیقت میں پتھر ہی ہوتا ہے, وہ بھی اسٹون ہوتا ہے, مگر یاقوت اگرچہ اسٹون ہے مگر اگرچہ پتھر ہے مگر اس کی قیمت دوسرے پتھروں سے لاکھوں کروڑوں درجہ زیادہ ہے. اسی طریقے سے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم بھی اپنی ذات کے اعتبار سے بشر ہیں, اور اس کے اندر بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بڑی زبردست حکمت ہے کہ ہم انسان ہیں بشر ہیں, تو ہماری ہدایت کے لیے اللہ پاک نے بشر انبیاء علیہ السلام کو بشریت کا لوازہ پہنا کر دنیا میں مبعوث فرمایا, اس لیے کہ وہ بشری تقاضوں کو سمجھتے ہیں اور بشریت کے راستے سے انسانوں کو اللہ کے قریب فرماتے ہیں. لہذا اب جو دوسری بات حضرت مولانا وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمانا چاہتے ہیں بہت اہم بات ہے, ذرا سی بس سوچنے اور غور کرنے کی چیز ہے, ورنہ بات تو وہی ہے جو عام تو ہم سنتے رہتے ہیں, مگر حضرت کا انداز ذرا عارفانہ ہے. اللہ کرے اس عارفانہ انداز سے مجھ کو بھی اور آپ کو بھی اور تمام سننے والوں کو اور پوری امت کو اس سے نفع پہنچائے. وہ فرماتے ہیں کہ انسان کے لیے بشریت کے لوازمات ہیں, بشریت کے تقاضے ہیں. بشریت کے تقاضے اور لوازمات کیا ہیں؟ انسان اپنے بشریت کو باقی رکھنے کے لیے کھانے کا محتاج ہے, پانی پینے کا محتاج ہے. پھر اس کے بعد کھانا اور پانی پینے کے بعد انسان کے پیٹ میں جو کھانا اور پانی جاتا ہے, پھر اللہ کا جو نظام ہے اس سے جو جوہر ہے اس سے خون وغیرہ بنتا ہے, اور باقی جو فضلات ہیں بیکار ویسٹیج اس کے خارج ہونے کے لیے نکلنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بیت الخلاء ٹوائلیٹ یہ راستہ رکھا ہے. تو کھانا پینا سونا اسی طرح بشریت کے تقاضے سے استنجا کرنا پیشاب پاخانہ کا ہونا یہ تمام کے تمام بشری تقاضے ہیں, بشری لوازمات ہیں. اس کے بغیر انسان دنیا میں زندہ رہ ہی نہیں سکتا ہے. اب یہ کمال ہے کہ انسان ان بشری تقاضوں کو پورا کر رہا ہے, اس میں اس کا کتنا ٹائم خرچ ہوتا ہے کھانے پینے میں اور پھر کھانے پینے کے اسباب اور چیزوں کو مہیا کرنے میں, کام کر رہا ہے جاب پر جا رہا ہے کتنا ٹائم اس کے اندر گزر رہا ہے, تو اس کا اتنا سارا ٹائم بیکار چلا جاتا. لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کمال ہے کہ آپ نے اس بشریت کے راستے سے انسانوں کو اللہ کا تقرب حاصل کرنے کا طریقہ بتایا ہے. وہ یہ ہے کہ انسان کھانے پینے کو سونے کو بیت الخلاء میں جانے اور نکلنے کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے طریقے کے مطابق کر لے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق کر لے, تو سنتوں کے مطابق کرنے کی برکت سے اس کے اندر اللہ کی معرفت اور اللہ کی محبت, اور پھر یہی کھانا پینا حتیٰ کہ بیت الخلاء میں جانا اپنی طبیعی حاجت کو پورا کرنا اور پورا کر کے باہر آنا, یہ اس کا آنا جانا بھی اللہ سے تقرب کا اور اجر و ثواب کا ذریعہ بن جاتا ہے. اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے ذریعے سے انسانوں کو یہ کمال عطا فرمایا کہ وہ کھا رہے ہیں پی رہے ہیں جو عین غفلت کی چیزیں ہیں. دنیا والے اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ کھانے پینے میں اور دنیا کے ان چیزوں کے اپنے تقاضوں کے پورا کرنے میں عین غفلت کی حالت میں ہوتے ہیں, اور سونا تو یقیناً غفلت ہے, مگر یہی سونا جو عین غفلت ہے, کھانا پینا جو عین غفلت کا ذریعہ ہے, مگر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے اس کو بھی ذکر بنا دیا اور اس کو بھی اللہ کے تقرب کا ذریعہ بنا دیا اور اللہ سے قرب حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دیا. لہذا انسان کے لوازمات میں سے کھانا ہے. سب سے پہلے ہم روزانہ کھانا پینا, اٹھتے کے ساتھ انسان بریک فاسٹ کرتا ہے, ناشتہ کرتا ہے, کھانا پیتا ہے, کتنے کو اٹھنے کے بعد فوراً ہی چائے کا ایک طلب ہوتی ہے, ایک عادت ہوتی ہے, چائے پیتے ہیں, پھر ذرا وہ عبادت وغیرہ کے قابل بنتے ہیں, خیر جو بھی جس کی جو عادت ہو, لیکن بہرحال یہ انسانی بشریت کے تقاضے ہیں. اب کھانا ہے, کھانے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ سنت بیان فرمائی, امت کو سکھایا
کہ کھانا کھانا ہے آپ کو پانی پینا ہے تو کس طریقے سے پیا جائے. چنانچہ کھانے کھانے سے پہلے سنت یہ ہے کہ انسان اپنے ہاتھوں کو دھوئے, یہ ایک سنت ہوئی. پھر کھانا کھانے کے بعد جب بیٹھے دسترخوان پر آئے اور کھانا شروع کرے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے, بسم اللہ و برکت اللہ و علی برکت اللہ پڑھے. پھر اس کے بعد جب کھانا کھا کر فارغ ہو جائے تو الحمد للہ الذی اطعمنا و سقانا و جعلنا مسلمین, یہ دعا پڑھے. یہ تمام سنتیں ہیں. جب انسان سنت کے مطابق کھانا شروع کرتا ہے, پانی پینا شروع کرتا ہے, پانی پینے کے بعد کی جو دعا ہے وہ پڑھتا ہے, کھانا کھانے کے بعد کی جو دعا ہے وہ پڑھتا ہے, تو انسان جب کھانا کھا رہا ہو, کھانا کھا کر فارغ ہو رہا ہو, تو یقیناً اس نے کھایا ہے. اور یہ چیز جو اس نے کھائی وہ کیا ہے, اس پر ذرا غور کریں ہم. اللہ جل جلالہ و عم نوالہ نے نعمتیں پیدا کی ہیں, کیسی کیسی لذیذ کھانے ہمارے لیے پیدا کیے ہیں, پھل و پھول پیدا کیے ہیں, اور انسان ان کھانوں کو پکاتا ہے, ہماری عورتیں پکاتی ہیں, اللہ ان کو جزائے خیر دیں, کیسا لذیذ اس میں لذت اللہ نے ڈال دی ہے. جب انسان اس کھانے کی نعمت پر غور کرے تو غور کرنے سے اس کے دل کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی کی معرفت پیدا ہوگی. منعم سے نعمتوں سے انسان کی نظر منعم کی طرف جانی چاہیے. مثال کے طور پر آپ کو کسی شخص نے کوئی چیز دی ہو, موبائل دیا ہو, کتاب دی ہو, کوئی کپڑا دیا ہو, کوئی ٹوپی دی ہو, جب آپ کے ہاتھ میں وہ ٹوپی آئے گی, رومال آئے گا, فوراً آپ کا ذہن منتقل ہوگا کہ یہ کپڑا, یہ ٹوپی, یہ موبائل مجھ کو میرے دوست نے دیا, میرے والد نے دیا, میرے والدہ نے دیا, وہ منعم ہے, ان کا احسان ہے مجھ پر. فوراً اس چیز کے استعمال کرنے کے وقت جس نے وہ چیز دی ہو اس کی طرف ذہن متوجہ ہوتا ہے, اور ذہن متوجہ ہو کر انسان ان کا احسان مانتا ہے. اسی طرح ہر کھانے کے وقت میں, ہر کھانا کھانے کے وقت کے اندر انسان کا ذہن اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف متوجہ ہو کہ یہ کھانا اللہ کی نعمت ہے, اور جب اللہ کی نعمت اس کے ذہن میں مستحضر ہوئی تو منعم کی طرف اس کی توجہ ہوئی. بس یہی معرفت ہے, نعمت کو منعم کی طرف سے سمجھنا, یہ کھانا مجھ کو اللہ کھلا رہے ہیں, اس بات کا دل میں استحضار کا پیدا ہونا, یہ معرفت ہے. اور معرفت جو ہے یہ دل کا عمل ہے. چنانچہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ صاحب فتح الباری شرح بخاری میں تعریف فرماتے ہیں, اندر معرفت فعل القلب, معرفت جو ہے جس کو ہم معرفت الہی کہتے ہیں, اور اللہ کی معرفت یہ بہت بڑی چیز ہے. جتنا انسان کو اللہ کی معرفت بڑھتی جائے گی, سب سے زیادہ معرفت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے. آپ سے بڑھ کر اللہ کی معرفت کسی کو نہیں ہے. پہچاننا, معرفت کے لوگوں معنی ہوتا ہے پہچاننا. انسان دوسروں کو پہچانتا ہے کن چیزوں سے پہچانتا ہے. کوئی ڈاکٹر ہے تو آپ اس کو, اللہ پاک نے ڈاکٹر کی جو ڈگری دی ہے اور جو اس کے پاس ڈگریاں ہیں, ان ڈگریوں سے انسان کو دوسرے انسان کی حیثیت معلوم ہوتی ہے. دینی اعتبار سے ماشاءاللہ ایک شخص حافظ قرآن ہے, پھر اس کے آگے بڑھ کر ماشاءاللہ عالم ہے, اس کے آگے بڑھ کر مفسر ہے, محدث ہے, یہ تمام اس کے صفات ہیں, یہ ڈگریاں ہیں. جب انسان کے سامنے یہ باتیں آتی ہیں کہ ماشاءاللہ یہ حافظ بھی ہیں, عالم بھی ہیں, قاری بھی ہیں, مفتی بھی ہیں, شیخ الحدیث بھی ہیں, شیخ التفسیر بھی ہیں, تو پھر اس کی قیمت ہمارے دل میں پیدا ہوتی ہے. تو اس طریقے سے جب ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا استعمال کر رہے ہوں تو نعمتوں کا استعمال کرنے کے بعد دل ہمارا یہ اللہ کی معرفت حاصل کر رہا ہو کہ اللہ آپ نے کیسی کیسی نعمتیں مجھ کو کھلائی, میرے دسترخوان کے اوپر کیسی کیسی نعمتیں کہاں کہاں کی دنیا بھر کی لا کر جمع کر دی, اور رب ذوالجلال آپ نے مجھے کھلایا. جب یہ دل میں اللہ کی معرفت پیدا ہوئی, اب دل میں اللہ کی معرفت کی برکت سے اب زبان پر الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین آیا, تو دل میں معرفت پیدا ہوئی, اور دل کی اس معرفت کی برکت سے زبان کے اوپر الحمدللہ الذی اطعمنا جو دعا ہے, اللہ کا ذکر ہے, تو اس کھانے کی برکت سے دل میں معرفت, پانی پلایا, ٹھنڈا پانی پلایا, پانی پینے کے بعد کی جو دعا ہے, ہم تو عام طور پر الحمدللہ الذی پڑھ لیتے ہیں, بے شک پڑھنا ہے اور پڑھ لینا کافی ہے, مگر پانی پینے کے بعد کی جو دعا ہے, ایک دعا یہ بھی آتی ہے, الحمدللہ الذی سقانا عذباً بفراته ولم يجعله, الحمدللہ الذی سقانا عذباً برحمته ولم يجعله ملحاً اجاجاً بذنوبنا, اے اللہ آپ نے ہم کو میٹھا ٹھنڈا پانی پلایا اپنی رحمت سے, اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے آپ نے اس کو کڑوا اور بدمزہ نہیں بنایا. ورنہ فرعونیوں کے بعد جو عذاب آیا تھا وہ ہاتھ میں پانی لیتے تھے, لیکن جب پانی منہ کے قریب کرتے تھے خون بن جاتا تھا,
وہی پانی جو پینا چاہتے ہیں خون بن جاتا ہے تو رب ذوالجلال چاہتے ہیں اگر چاہیں تو یہی پانی جب آپ منہ میں ڈالیں تو گناہوں کی وجہ سے بدمزہ ہو جائے ہمارے گناہوں کی وجہ سے کڑوا ہو جائے ہمارے گناہوں کی وجہ سے پانی کا پینا مشکل ہو جائے لیکن اللہ نے اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کے وسطاری کا معاملہ فرمایا اور پانی کو میٹھا اور شیرین رکھا اور ہم کو پانی پلایا تو الحمدللہ الذی عذباً فراتاً برحمتہ اے اللہ آپ کا شکر ہے ہم آپ کی تعریف بیان کرتے ہیں کہ آپ نے ہم کو میٹھا اور ٹھنڈا پانی اپنی رحمت سے پلایا ولم یجعلہ ملحاً اجاجاً اور ہمارے گناہ بذنوبنا اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے اس کو کڑوا نہیں بنایا اور ایسا پانی نہیں بنایا کہ جس کو نگلنا مشکل ہو جائے گلے سے اتارنا مشکل ہو جائے ٹھنڈا پانی میٹھا پانی گلے سے اتر جاتا ہے یہ نعمت اللہ پاک آپ نے ہم کو عطا فرمائی اب زبان کے بعد اللہ کا ذکر جاری ہوا الحمدللہ رضی اطمنا و سقانا مسلمین الحمدللہ رضی اطمنا و انعم علینا و افضل مختلف دعائیں کھانا کھانے کے بعد کی ہیں تو دیکھیے دل میں اللہ کی معرفت پیدا ہوئی نعمتوں سے اللہ کی طرف توجہ ہوئی اللہ کی محبت دل میں پیدا ہوئی اور پھر اللہ کی محبت کی برکت سے ذکر زبان پر جاری ہوا بس اسی ذکر کے جاری ہونے کی برکت سے یہ کھانا ہمارا پورا کا پورا عبادت بن گیا اس کھانے کے راستے سے انسان کو اللہ کا تقرب حاصل ہو رہا ہے دیکھیے انسان اپنے بشری تقاضوں کو پورا کر رہا ہے دنیا والے کھا رہے ہیں یہ انسان بھی کھا رہا ہے جو مومن ہے مگر مومن کا کھانا اور غیروں کا کھانے کے اندر یہی فرق ہے کہ مومن کھانے کا جب بیٹھتا ہے تو سنتوں کے مطابق کھانا شروع کرے سنتوں کا دھیان رکھے سنتوں پر عمل کرنا شروع کرے تو اس کا یہ کھانا بھی تقرب الہی کا ذریعہ بنتا ہے اپنے بشری تقاضوں کو پورا کر رہا ہے پانی پی رہا ہے یہ بشری تقاضوں کو پورا کرنا بھی اس کے لیے تقرب الہی کا ذریعہ بن رہا ہے تو بشریت کے لائن سے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور آخر میں ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقے بتلائے ہیں جس کو ہم سنت کہتے ہیں آداب کہتے ہیں کھانے کے آداب ہیں کھانے کی سنت ہیں ہم خود بھی اس کی عادت ڈالیں بچوں کو بھی عادت ڈلوائیں ہمیشہ اس کی طرف توجہ رکھیں تو انشاءاللہ ان سنتوں پر عمل کرنے کی برکت سے کھانے سے پہلے کی سنت کھانے کے بعد کی سنت ان سنتوں پر عمل کرنے کی برکت سے کھانا ہم نے کھایا اپنے ایک بشری تقاضے کو پورا کیا مگر بشری تقاضوں کو پورا کرنے کے باوجود اور کرنے کے ساتھ ساتھ یہی بشری تقاضا پورا کرنا تقرب الہی کا ذریعہ بن گیا اور اسی راستے سے وہ اللہ کا تقرب حاصل کر رہا ہے اس طریقے سے بہت ساری مثالوں نے پیش کی ہیں موقع بموقع انشاءاللہ اس کا مذاکرہ ہم کریں گے تاکہ ہمارے ذہن کے اندر سنتوں کی اہمیت بھی پیدا ہو اور سنت پر عمل کرنے کی برکت سے ہمارا کھانا پینا اور دنیا کے جو کام ہم کر رہے ہیں یہ بھی ہمارا الحمدللہ تقرب الہی کا ذریعہ بنتا ہے اور وہ بھی عبادت بن جاتا ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو وہ طریقہ ادا فرما دیے کہ انسان اپنے بشری تقاضوں کو پورا کر رہا ہے مگر یہی بشری تقاضے جب سنتوں کے مطابق پورا کرتا ہے تو الحمدللہ اس کا یہی کھانا پینا بھی عبادت بن جاتا ہے اللہ کی معرفت کا پیدا ہونے کا ذریعہ بنتا ہے اللہ کی محبت کے پیدا ہونے کا ذریعہ بنتا ہے اور پھر اس کی زبان کے اوپر اللہ کی حمد آتی ہے اور الحمدللہ اس کی زبان پر جاری ہوتا ہے اللہ ہم سب کو اس کی قدر کی توفیق عطا فرمائے اور ہر عمل کے اندر سنت کو اختیار کر کے سنت کے مطابق کھانا پینا وغیرہ کو ادا کرنے کی اور پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو انشاءاللہ ہمارا یہ کھانا پینا بھی اجر و ثواب کا اور اللہ سے تقرب حاصل ہونے کا ذریعہ بنے گا اللہ مجھ کو اور آپ کو ان کئی باتوں کو سمجھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور ان باتوں پر عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين